बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। रजब भट्ट के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। एक तो रजब भट्ट ने क्रिप्टो करेंसी के जरिए तहरीक लब्बैक के अकाउंट में या फिर अलामा साद हुसैन रिजवी साहब के अकाउंट में 5 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं। यह खबर सोशल मीडिया के ऊपर धड़ाधड़ चल रही है। इस खबर में क्या हकीकत है, क्या वाकयतन ऐसा हुआ है या फिर ये खाली इल्जाम है, इसके ऊपर गुफ्तगू करनी है। और इसके अलावा रजब भट्ट ने अब की बार बसीरत अली चिश्ती, जो कि तहरीक लब्बैक के कैंडिडेट हैं, उनको अपना वकील और अमीर मुकर्रर करने का बाकायदा ऐलान भी किया है। अब की बार ये कहा जा रहा है कि रजब भट्ट की जो तीसरी माफी है, अब इसकी बुनियाद के ऊपर उनकी माफी कबूल हो जाएगी। अब ये क्या सीन है कि जो पहले दो माफिया उन्होंने कुरान सामने रखकर और खाना काबा के सामने खड़े होकर माफी मांगी थी, वो दो माफिया काबिल कबूल नहीं थी। एक और आखिरी माफी जिसके अंदर वो मुख्तलिफ शख्सियात का जिक्र भी कर रहा है, उनसे मुखातिब है कि मैं ये कह रहा हूं, ये आखिरी माफी जो है इसकी बुनियाद के ऊपर उनकी माफी कबूल की जा रही है। क्या वाकई ऐसा हो रहा है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा कुछ और चीजें भी हैं रजब भट्ट वाले मामले के ऊपर, यह सारी तफसील के साथ मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले रजब भट्ट ने जब 295 के हवाले से गुफ्तगू की थी, 295 जो एक शिक लगी थी, क्योंकि तज़ीरात पाकिस्तान पीनल कोड, तज़ीरात पाकिस्तान या फिर तज़ीरात हिंद तकरीबन दोनों एक जैसी हैं। 295 इंडिया के अंदर भी यही कुछ यानी मजहबी हवाले से पीनल कोड है, तज़ीरात है। पाकिस्तान के अंदर भी वही है। सिद्धू मूसेवाला के ऊपर 295 लगी थी, उस हवाले से रजब भट्ट ने गुफ्तगू की थी। तो उस गुफ्तगू की बुनियाद के ऊपर यह कहा गया था कि रजब भट्ट ने गुस्ताखी की है और इनके ऊपर गुस्ताखी का मुकदमा या तौहीन रिसालत या फिर तौहीन मजहब का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। तो उस बुनियाद के ऊपर रजब भट्ट के ऊपर तौहीन मजहब यानी 295 का मुकदमा भी दर्ज हो गया था। तो रजब भट्ट ने सबसे पहले किसी ऐसी जगह के ऊपर बैठकर, जो जगह का ताजुर नहीं हो रहा था कि वो कहाँ पे बैठे हैं, लेकिन कुरान सामने रखकर ये कहा था कि अल्लाह और उसके रसूल के बारगाह में माफी चाहता हूँ। मेरे मुंह से ला इल्मी के तौर पे जो गलत अल्फाज निकले हैं, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़ा होकर माफी मांगता हूँ और तौबा करता हूँ। मेरे से लाइल्मी में जो 295 के हवाले से गुफ्तगू हुई है, मुझे नहीं पता था कि ये क्या है, लेकिन मेरे से गुफ्तगू हुई है। मैं अल्लाह और उसकी रसूल की बारगाह में माफी चाहता हूँ। लेकिन इस माफी के बाद भी उलमाए किराम ने भी और कुछ मखसूस मजहबी तबके ने उनकी माफी कबूल नहीं की थी। उसके बाद रजब भट्ट पाकिस्तान से चला गया और खाना काबा के सामने जाकर एक वीडियो पैगाम जारी करता है, जिसके अंदर वो ये कहता है कि अल्लाह और उसके रसूल और तमाम मुसलमानों से माफी चाहता हूँ। मैं फिर भी इस पाक जगह पे खड़ा होके अल्लाह और उसके रसूल और तमाम मुसलमानों से एक बार फिर माजरत करता हूं। लेकिन उसके बाद भी फिर भी कुछ उलमाए इकराम और कुछ मखसूस मजहबी तबके ने उनकी माफी कबूल नहीं की थी। हालांकि कुछ तबके ने, जिस तरह मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं, उन्होंने ये बयान जारी किया था कि बिल्कुल अगर कोई माफी मांगता है तो उसकी माफी कबूल करनी चाहिए। अलामा मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब बड़े जय्यद आलिम दीन है, मकतबे जो बरेवली है उनसे उनका ताल्लुक है। उन्होंने भी अपने बयान के अंदर यही कहा था। गो के 295 के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की थी कि ये बिल्कुल उन्होंने गलत किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन जब आखिरी उनकी गुफ्तगू का जो स्टेप था, आखिरी जो एक पहलू था, उसके अंदर उन्होंने ये डिस्कस किया था कि अगर कोई बंदा अल्लाह के हुजूर माफी मांगता है तो फिर मैं और आप कौन होते हैं उसको माफी न दें। उसके बाद फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का बयान भी, एक क्लिप भी बड़ा वायरल हुआ, जिसके अंदर उन्होंने वजाहत दी थी कि अल्लाह ने 3 बड़े जुर्म जो हैं, 3 बड़े गुनाह जो हैं वो गिनवाए हैं, जिसमें शिरक है, बदकारी है और कत्ल नाहक है। अगर इन हवाले से भी कोई बंदा अल्लाह के हुजूर जाकर माफी मांगता है तो अल्लाह ताला उसको माफ कर देता है। जब इन बड़े गुनाह के हवाले से अल्लाह माफ कर देता है तो फिर ये भी एक बड़ा गुनाह है, इसके ऊपर भी माफी हो जानी चाहिए। माफी अल्लाह ताला दे देता है। हम, मैं और आप ये सारे कौन होते हैं जब अल्लाह माफी दे देता है। अब इसके ऊपर डिस्कस ये किया जा रहा था कि ठीक है, अल्लाह के हुजूर तो माफी हो जाएगी उस बंदे की जिस बंदे ने नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक तौहीन रिसालत या फिर तौहीन मजहब की है,
لیکن پاکستان کے اندر کوئی ایسا قانون نہیں ہے کہ ان کی معافی بھی قبول ہوگی۔ پاکستان میں سزا کا ایک تعین کیا گیا ہے کہ جو بندہ ان جرائم کا، ان گناہوں کا مرتکب ہوتا ہے تو ان کی یہ سزا جو ہے مختص کی گئی، وہ سزا ان کو ملے گی۔ لیکن یہ چیز جو ہے وہ مختص نہیں کی گئی کہ اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کو معاف بھی کر دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ چیز ایڈ ہونی چاہیے کہ معافی والا جو خانہ جو ہے یہ بھی کھلا ہونا چاہیے۔ یہ پاکستان کے قانون کے اندر معافی کی جو شق ہے اس کو بھی شامل ہونا چاہیے۔ انہوں نے اپنی ایک رائے دی تھی، گو کہ انہوں نے جو فیملی ولاگنگ ہے اس حوالے سے بڑی سخت قسم کی گفتگو کی، اور ظاہر سی باتیں کرنی بھی چاہیے تھی ان کو۔ اسلامی حوالے سے انہوں نے بڑے زبردست قسم کے پوائنٹ لوگوں کے سامنے رکھے کہ یہ بالکل ناجائز ہے۔ یہ پہلے سے ان کا موقف ہے، یہ صرف ان کا موقف نہیں ہے، یہ تمام تر جو ہمارے جید علماء اکرام ہیں ان تمام تر کا موقف یہی ہے کہ فیملی ولاگنگ کے حق میں کوئی ایک عالم دین چاہے کسی بھی مکتبہ فکر سے ان کا تعلق ہو وہ نہیں ہے۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں رجب بٹ صاحب کے آخری بیان کے اوپر، جس کے اندر رجب بٹ نے باقاعدہ 3 لوگوں کا نام لیا ہے: مفتی مریب صاحب، حافظ سعد حسین رضوی صاحب اور حافظ انس حسین رضوی صاحب۔ ان تینوں سے معافی مانگی ہے اور یہ کہا ہے کہ میں اللہ کی وحدانیت کے اوپر یقین رکھتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں، یعنی ختم نبوت کے اوپر یقین رکھتا ہوں، اللہ کی وحدانیت پر، اللہ کے آخری نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ختم نبوت پر ایمان رکھتا ہوں۔ اور ساتھ یہ بتایا کہ 295 کے حوالے سے مجھے کوئی علم نہیں تھا کہ پاکستان کے اندر 295 کیا قانون ہے اور کیا حساب کتاب ہے، مجھے اس چیز کے بارے میں کوئی خاصا علم نہیں تھا، یہ بیان دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے بصیرت علی چشتی جو کہ پی 36 سے پاکستان تحریک لبیک کے کینڈیڈیٹ ہیں، ان کو اپنا امیر اور اپنا وکیل بھی مقرر کیا ہے۔ یہ ان کا آخری بیان تھا۔ اب اس آخری بیان کے بعد اب 99% یہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ان کی معافی قبول ہو گئی ہے، کیونکہ پہلے بیانات ان کے کچھ اور تھے۔ اب آخری بیانات کے اندر یعنی انہوں نے اس جگہ سے معافی مانگی ہے جس جگہ سے جو لوگ معافی ان سے منگوانا چاہ رہے تھے، باقاعدہ ان کا نام لے کر کہ میں ان لوگوں سے معافی مانگتا ہوں، کیونکہ پہلے تو جو بیانات ان کے تھے انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے معافی مانگ لی تھی لیکن وہ یقین نہیں کر رہے تھے۔ اب انہوں نے معافی مانگی ہے، سارا بیان دیا ہے، لیکن اس جگہ سے معافی مانگی ہے جس جگہ سے معافی ان کو مانگنی چاہیے تھی یا معافی ان سے منگوائی جا رہی تھی۔ یہاں ایک چیز میں ضرور ڈسکس کروں گا، جب وزیر اطلاعات عظمہ بخاری سے یہ سوال کیا گیا کہ رجب بٹ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی، انہوں نے کہا کہ میں رنگ برنگے یوٹیوبرز کو نہیں دیکھتی، اور آگے انہوں نے یہ کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ یہاں پہ ہیں یا پھر یہاں پہ نہیں ہیں۔ حضور والا، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ یہاں پہ ہیں یا پھر یہاں پہ نہیں ہیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے۔ یہ صرف ایک یوٹیوبرز کا مسئلہ نہیں تھا، یہ مسئلہ ایک انسان کی زندگی کا تھا کہ ایک انسان کی زندگی داؤ کے اوپر لگی ہوئی ہے، جس کو سزائے موت یا پھر قتل کرنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں، اور آپ وزیر اطلاعات ہونے کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں علم کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ وہ جو کر رہا ہے آپ کو علم ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ بہرحال کیونکہ جہاں سے آتے ہیں وہاں سے پھر جاتے ہیں، اب اس کے اوپر مزید ہم ڈسکس کریں گے، تھوڑا سا سیاسی ہو جائے گا، تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی چیز جو مین چیز ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھنے والا ہوں، وہ یہ تھا کہ خبر سوشل میڈیا کے اوپر دھڑا دھڑ یہ چل رہی ہے کہ کرپٹو کرنسی کے ذریعے 5 کروڑ روپے تحریک لبیک کے اکاؤنٹ میں اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے اکاؤنٹ میں ڈالے گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ جو معافی والا سین ہے یہ سامنے آیا ہے۔ بصیرت علی چشتی جو ہیں وہ ان کے وکیل اور امیر بھی مقرر ہوئے ہیں۔ جب ان کا اپنا کینڈیڈیٹ وکیل اور امیر مقرر ہو جائے گا اور معافی بھی انہوں نے کے نام لے کر معافی مانگ لی ہے تو پھر ظاہر ہے اب تو معافی مل جانی چاہیے، اور مل بھی گئی ہے۔ لیکن ابھی تک تحریک لبیک کے کسی ایک ترجمان نے بھی اس کی وضاحت نہیں دی کہ ہم نے کوئی پیسے نہیں لیے، اور اس حوالے سے جو خبریں ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہیں۔ لیکن یہ سوشل میڈیا کے اوپر دھڑا دھڑ اس قسم کی خبریں چل رہی ہیں کہ یہ درست ہے یا نہیں ہے۔ میرے خیال میں علامہ سعد حسین رضوی صاحب نہ صحیح، ان کے سعد انس حسین رضوی صاحب بھی نہ صحیح، تو کم از کم ان کے ترجمان کو یا کسی ایک شخص کو اس حوالے سے اپنا بیان دینا چاہیے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا ہے یہ بالکل بے بنیاد اور غلط ہے۔ مزید اس کیس کے حوالے سے اگر کوئی اپڈیٹ میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔